معزز السامعين معزز السامعات، بني جامع نظامي كفاسة مجمع جامع نظامي جامع نظامي درس فتح البخاري يحديث سے مستفید ہونے کے لیے جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں شیخ الجامعہ صاحب جو بلام بدل عالی کے حکم سے میں چند باتیں آپ حضرات کے سامنے پیش کرنے کی سعادت حاصل کروں گا. جامع نظامیہ کے قیام سے احادیث شریف کے قدم کا اہتمام ہوتا رہا. ہم جس وقت جامعہ میں پڑھ رہے تھے مولوی سے فاضل تک تو شیخ الحدیث اس وقت حضرت العلامہ مولانا عبد الجلیل صاحب رحمہ اللہ شیخ الحدیث رہے. حال ہی میں جب ہم آئے تو اس وقت ہمارا جلسہ نہیں دیکھا کیونکہ مولانا شیخ الحدیث مولانا عبد الجلیل صاحب مختصر پڑھایا کرتے تھے. ہماری جب جماعت آئی 1995-96 میں فاضل دو میں تو سب سے پہلے ہم نے ختم بخاری جلسے ختم بخاری کا اہتمام ہم نے کیا. پہلا جلسہ جب سے آج تک چلتا آ رہا ہے اور اس سلسلہ صرف یہ کرونا کے درمیان منقطع رہا پھر شروع ہوا. حضرت شیخ الحدیث رحمت اللہ علیہ کے وصال کے بعد ایک سال اس لیے رکا. اس کا سبب یہ ہے کہ پہلے جامع نظامیہ میں 2 سال میں بخاری شریف کی تکمیل ہوتی تھی لیکن الحمدللہ اب جیسا کہ میرے استاد محترم نائب شیخ الجامعہ صاحب اللہ نے بھی فرمایا کہ حضرت مفکر اسلام کے زمانے میں نئے نئے ایجادات میں تو شیخ الحدیث صاحب ہی کی موجودگی میں 3 سالہ کورس بنا دیا گیا تو اس وقت ختم نہیں ہوں بخاری شریف اس لیے اہتمام نہیں ہو. ورنہ ہماری جماعت جس وقت سے جلسہ منعقد کی ہے آج تک چلتا آ رہا ہے الحمدللہ یہ چلتا رہے گا الحمدللہ ثم ان شاء اللہ. یہ فیض باری جامعہ کا ہے یہ فیض تا قیامت چلتا رہے گا ان شاء اللہ عزیز. چند باتیں آپ حضرات کے سامنے پیش کرنے کی سعادت حاصل کروں گا. میں نے جو آیت کریمہ ابتدا میں تلاوت کی ہے امام بخاری کی وہی آیت کریمہ سب سے پہلے انما الاعمال بالنیات کی حدیث لانے سے پہلے اس آیت کریمہ کو انہوں نے ذکر کیا. کیوں کہ اسلام ہمارا جو مذہب ہے ہماری جو کتابیں ہیں یہ کسی بندے کی نہیں ہیں بلکہ رب کائنات نے جو اپنی جانب سے رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب کے اندر کو اتارا وہی ہمارا مذہب ہے. کوئی دنیا نے کسی نے ایجاد نہیں کیا. اب وہی 2 قسم کی ہوگی. ایک وہی ہوگی مطلوع ایک ہوگی غیر مطلوع. مطلوع ہوگی تو قرآن غیر مطلوع ہے حدیث شریف. تو حدیث شریف کا آتے مطلب سماعت کرنی حدیث شریف کی کا حفاظت کی ذمہ داری صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کے دور سے چلتی آئی. وہ ایسا اہتمام انہوں نے کیا کسی ملت میں ایسا نہیں ملتا اہتمام کا کسی ملت کسی مذہب آپ کو نہیں ملے گا. ایک ایک حدیث کو جمع کرنے کے لیے انہوں نے قد و کاوش کی ہے جو کوششیں انہوں نے کی ہے اس کی نظیر مل ہی نہیں سکتی. ایک حدیث حضرت ابو بخاری مال بخاری ذکر کرتے ہیں حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ سے پوچھا گیا تو کیا جواب دیتے ہیں کہ آخری مرحلے پر ہو کوئی آپ
کے گردن پر اگر کوئی تلوار رکھ دے تو آپ کا آخری کلمہ کیا نکلے گا، آپ کا آخری جملہ کیا نکلے گا؟ وہ کیا کہتے ہیں، میں نے جو نبی کو دیکھا ہے یا میں نے جو اسے سنا ہے، میری سانس جب نکل جائے تو اس وقت آقا کی باتیں ہو اور اللہ کے رسول کا کلمہ ہو میری زبان پر، یہ جاری ہے. امام بخاری اس حدیث کو لائے، لو وضعتم الصمصام على غاضی، اگر تم میری گردن پر تلوار رکھ دو، میری گردن پر تلوار رکھ دو، اشارہ کیا، اشارہ کر کے فرمایا اور میں نے آقا سے کوئی بات سنی ہے، اب میری روح نکلنے والی ہے، تو مجھ سے اگر پوچھا جائے تو میری آقا کی بات کہتے پیش کروں گا. اتنی مدت کا ایک حدیث حاصل کرنے کے لیے عبادہ بن ثابت، ایک میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ حدیث کی جمع کے لیے شروع سے ہی اہتمام رہا، شروع ابتدا سے ہی اہتمام رہا. کتابیں جو آج ہم بخاری شریف پڑھ رہے ہیں، مسلم شریف پڑھ رہے ہیں، سیاستہ جو پڑھ رہے ہیں، سیاستہ جو مشہور ہے، انشاءاللہ میں آپ حضرات کے سامنے مختصر بیان کروں گا. عبادہ بن ثابت رضی اللہ عنہ کو بات بتا دمشق رہے ہیں، مشہور صحابی جلیل القدر صحابی کو معلوم ہے. عقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ کے پاس ایک حدیث ہے، جو انہیں بھی یاد ہے، جو انہیں بھی یاد ہے، انہیں بھی یاد ہے، ہر دو کو یاد ہے. مسافت کئی کلو میٹر دور کی مسافت، مہینوں کی مسافت، ایک دن کی مسافت نہیں، ایک دن کی مسافت نہیں. عبادہ بن ثابت رضی اللہ عنہ اس حدیث کو سننے کے لیے سواری پر سوار ہوئے اور سفر طے کر کے نکل گئے، مہینوں کا مسافت سفر طے کر کے نکل گئے. شہر میں معلوم ہوا کھڑا ہوا ہے، منتظر ہے، کوئی مسافہ کرنا چاہتا ہے، کوئی ملاقات کرنا چاہتا ہے، کوئی گفتگو کرنا چاہتا ہے، ہر کوئی انتظار کر رہے ہیں. مگر عبادہ بن ثابت جس گھر سے آئے تھے، جانتے ہو کیا غرض تھی؟ آپ گئے عقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ کے دولت خانے گھر پر گئے، دستک دی، وہ جیسے ہی باہر آئے سلام کلام گفتگو ہوئی، ہونے کے بعد آپ سے سوال کیا کہ مجھے مشتق ایک حدیث پہنچی ہے، تمہیں بھی وہ یاد ہے، ذرا سنا دو. سن لیا آپ حدیث، سننے کے بعد اللہ کا شکر ادا کیا، اللہ کا شکر ادا کرنے کے بعد اندر مکان میں داخل نہیں ہوئے، اسرار کر رہے ہیں مکان میں داخل ہو جاؤ، اور کوئی چاہت ہے؟ انہوں نے کہا کہ کوئی چاہت نہیں ہے. آیا تھا اس گھر سے نبی پاک علیہ السلام کی حدیث کو سننے کے لیے آیا تھا، اب مجھے تشفی ہو گئی، مجھے جو یاد تھا تو میں بھی وہی یاد ہے، اب یہ حفاظت کی ذمہ داری میری ختم ہو گئی، اب میں یہاں سے نکل جاتا ہوں. عبادہ بن ثابت رضی اللہ عنہ اسی طرح نکل گئے، نہ وہاں تجارت کیا، نہ وہاں کسی سے ملاقات کی، نہ کسی سے بحث و مباحثہ کیا، اور ہم واپس نکل گئے. یہ حدیث کی حفاظت میں صحابہ کا دور ہے، اس طرح رہا، چلتا رہا. سامعین کرام، صحابہ نے بھی حفاظت فرمائی. قرآن تو پہلے جب ہی آپ نے جو ہے قرآن کریم کا ترجمہ کیا، وہ فرماتے ہیں، وہ اسکالر فرماتے ہیں کہ وہ ڈاکٹر جب اسماء رجال کو پڑھا، علم حدیث کو جب پڑھا، ریسرچ کیا، تو ریسرچ کرنے کے بعد وہ حیرت میں رہ گیا، تنگ رہا، اور وہ کہا کہ ایک شخصیت کے اقوال و افعال کو جمع کرنے کے لیے، ایک شخصیت کے اقوال و افعال کو جمع کرنے کے لیے 600,000 لوگوں کے حالات معلوم کیے جاتے، تعجب ہے، نہ عیسویت میں ہے، نہ یہودیت میں، اس لیے عیسائی نے نہیں کی دنیا میں، غیر مسلم اس کا اس طرح اظہار کر رہے ہیں. تو یہ علم حدیث کے ماہرین کا بہت بڑا اثر ہے ماشاءاللہ. تو آئیے، امام بخاری علیہ الرحمہ تقریباً آپ کی عمر 62 سال رہی، آپ بخارا تشریف لائے، بخارا میں بڑا اہتمام ہوا، در سمرقند آئے، ایسے حالات بن گئے، ایسے حالات بن گئے کیا؟ علامہ المفتی احمد بن المتکلم الاوحد والفقیہ
وعبده الأمجد الشيخ غلام أحمد قدس الله سره الأقدس أرقاكم الله رمزا حيا للإسلام ولخدمة سنة خير الأنام عليه وآله العلامة السيد محمد بن سيد علوي بن السيد عباس المالكي الحسني عن العلامة أحمد بن ملا صالح السويدي البغدادي الشافعي عن نادر المتأخرين الحافظ السيد محمد مرتضى الزبيدي الحسيني الحنفي عن المعمل محمد بن سنة الفلاني عن الشيخ أحمد بن العجل اليمني عن القطب النهرواني عن أبي الفتوح الطاووسي عن المعمل بابا يوسف الهرمي الذي يقال إنه عاش 300 سنة عن محمد بن شاذبت الفارسي الفرغاني عن يحيى بن شاهان الختلاني عن محمد بن يوسف الفرابري عن الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث الإمام محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري الجعفي ما تعالى الله بفيوضه وفيوضكم وأفاض علينا من بركاته وسلك بنا مسالك كراماتهم وبه قال حدثنا أحمد بن إشكام حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عزيز طلبة وأساتذة الكرام سامعين، أبي آپ مولانا محمد سیف اللہ صاحب سے اور مولانا سید صدیر احمد صاحب سے بخاری شریف کتاب اور اس کے مؤلف حضرت امام بخاری کے بارے میں اور جامعہ کے علم حدیث میں خطبات کے بارے میں تفصیل سے سماعت فرمایا. اب آپ یہاں پر ابھی جیسا کہ ہمارے طالب علم نے پڑھا کہ بدعتیں بری چیز کے آگے ڈرتے ہیں شر الامور محدثات یہ پڑھا، لیکن آپ اس بات کو اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ بدعت کی دو قسمیں ہیں. اس کتاب عظیم کو 3 مرحلوں میں طے کیا، سب سے پہلے اس کا مسودہ بنایا، پھر اس کے بعد اس کا مبیضہ کیا، پھر اس کے بعد ترتیب ابواب قائم کیا. یہ کام کہیں بھی ہو سکتا ہے، اس کے لیے کوئی جگہ کی تخصیص وقت کی تخصیص تو شریعت میں نہیں کرتا ہے کہ فلاں جگہ ہی کرنا فلاں وقت ہی کرنا، ایسا تو نہیں کرتا ہے. یہ امام بخاری جانتے ہوئے بھی انہوں نے مدینہ پاک کا انتخاب کیا، پھر مدینہ پاک میں بھی روضہ اقدس کے قربت کا انتخاب کیا، جبکہ کہ دیگر اور محدثین دیگر صحابہ اور دیگر تابعین کے پاس یہ چیز نہیں ملتی کہ ایسا انہوں نے عمل کیا. تو اس سے امام بخاری کتاب بخاری لکھنے سے پہلے ہی اپنا عقیدہ ظاہر کر رہے ہیں کہ میں سنی ہوں، سنی ہوں، اس وجہ سے جو ہے استمرار بالآثار ہمارا مذہب، آثار مبارک سے مطلب حاصل کرنا یہ ہمارا مذہب ہے. پھر ابھی آپ نے جیسا کہ سماعت فرمایا کہ آپ جو ہے جب کبھی کوئی حدیث دیکھتے تو استخارہ فرماتے، یہ بھی کلمہ آیا، اور یہ بھی آیا کہ جب تک میں
حضور پاک علیہ السلام سے اس کی صحت کی سند حاصل نہیں کرتا نہیں تو سند لینا عالم رویا میں ہے یا عالم شہدہ شاید عالم رویا کا طریقہ نہ کرے لیکن اہل سنت جماعت کا یہ عقیدہ ہے کہ عالم شہادہ میں بھی یہ ممکن ہے یہ ہو سکتا ہے ایسا نہیں ہے کیوں کہ اہل سنت جماعت کا یہ عقیدہ ہے کہ حضور پاک علیہ السلام اپنی حیات طیبہ کے جیسا اس دنیاوی ظاہری حیات میں آپ تشریف فرما کے اسی طرح اس عالم حیات میں بھی آپ با حیات ہیں یہی وجہ ہے کہ آپ حدیث میں پڑھتے ہیں کیا پڑھتے ہیں کہ دو روایتیں آتی ہیں ایک روایت تو یہ آتی ہے کہ جو کوئی اس پر درود پڑھتا فرشتہ مجھے اس کا اس کے واجب کے اس کے مہان کے ساتھ اس کا درود میرے پاس پہنچاتا اس روایت میں کسی کو اختلاف نہیں آئین اور رین سبھی اس کو مانتے ہیں دوسری روایت میں آتا ہے کہ جو کوئی مجھ پر درود پڑھتا ہے تو میں خود اس کا درود راست سنتا ہوں یہ بھی روایت تو اب راست سننے کا مطلب کیا کوئی ہزار میل دور سے تو 25,000 میل دور سے کوئی کہیں سے کوئی کہیں سے کوئی کہیں سے پڑھ رہا ہے اور یہ وقت میں کئی ہزار لوگ پڑھ رہے ہیں اور مختلف مقامات سے پڑھ رہے ہیں تم چھپ کر درود سننا یہ حیات ہی کی کلا سماج حیات سے ہوتا ہے بسارت حیات سے ہوتا ہے جب تک کہ حیات نہ ہو سماج بسارت کا سوال پیدا ہے تو اب اس کے بعد علماء اہل سنت و جماعت اس کی یہ تشریح کرتے ہیں کہ دونوں روایتوں میں تکبیر کی کیا صورت ہے تو علماء نے یہ تشریح کی ہے درود سبھی لوگ پڑھتے ہیں مختلف عقیدے والے پڑھتے ہیں مختلف خیالوں بھی پڑھتے ہیں اور درود وہ لوگ بھی پڑھتے ہیں جو عشق محبت رکھتے ہیں جو تعلق رکھتے ہیں جو نسبت رکھتے ہیں تو جو عشق رکھنے والے ہیں ان کا درود میں راز سنتا اور جو دوسرے پڑھتے ہیں ان کا درود وسیلے سے آتا ہے فرشتے کے ذریعے سے آتا ہے اب اس کے بعد جو لوگ حیات النبی کے قائل نہیں آپ کی سماعت و بصارت کے قائل نہیں ان کو یہ سوال قائل کیا گیا کہ یہ بتاؤ کہ کائنات میں فرشتے افضل ہیں یا انبیاء افضل ہیں سارے فرقے والے اس بات پہ متفق ہے کہ انبیاء افضل ہیں تمام کائنات میں فرشتوں سے سب سے افضل انبیاء کی جب پھر انبیاء جب سب سے افضل ہیں تو انبیاء میں سب سے افضل کون تو حضور پاک علیہ السلام تو اب فرشتہ مفضول ہو اور نبی افضل ہو تو مفضول کا جب یہ علم ہے کہ وہ اپنی جگہ ٹھہر کر دنیا میں جہاں کوئی درود پڑھ رہا ہے اس کے درود کو سن رہا نہ صرف سن رہا اس کے نام کو بھی جان رہا اس کے والد کے نام کو بھی جان رہا اور اس کے مقام کو بھی جان رہا ہے اور اس کو آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہے تو یہاں جو اشکال نہیں ہوتا کہ مخلوق علم غرب کیسا کہ فرشتہ مخلوق نہیں ہے کہ فرشتہ بھی مخلوق ہے اور مخلوق میں مفضول ہے تو مخلوق ہونے مفضول ہونے کے بعد اس کو جب یہ علم ہے تو پھر افضل کو کیوں علم نہیں ہو سکتا افضل کا علم کیوں کم ہو سکتا تو یہ
اس طرح کے لڑکی متحرک کو سب سے پہلے جو ہے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اپنی نسبت کو رکھتا ہے، اپنے عقیدے کو رکھتا ہے، کتاب لکھنے سے پہلے. پھر اسی طرح اگر امام بخاری کے پاس حضور پاک علیہ السلام السلام کی حیا ثابت نہیں ہوتی تو وہاں آپ روزہ اختر پہ بیٹھ کے چلتی دینی کی طرف پہ شروع. پھر بن مشافہ یا عالم دنیا کے ذریعے استفادہ کی خواہش نہیں کرے تو یہ خود بتا رہا ہے کہ میں حضور پاک علیہ السلام السلام کو باحیات مانتا ہوں. یہ عقیدہ اور اسی واسطے یہ سارے اب رہا اکانی سے لکھنے کی ایک چیزیں لکھنے کی ضرورت نہیں ہے. عمل کوئی چیز بولنے سے ثابت ہوتی تو کوئی چیز عمل سے ثابت ہوتی. اب جتنے عملی احادیث ہیں اگر وہاں کوئی پوچھے کہ اس کے بارے میں خوف کیا ہے تو کھڑے کہے گا کہ بیوقوف ہے، عمل سے جب ثابت ہے تو خوف کی کہتے. ہاں یہ بول کہ اس عمل کا انکار خوف سے ہو رہا ہے تو جب اعتراض کہ قول اور فعل میں چل رہا ہے کبھی سوچے. لیکن فعل جب عمل کے فعل فعل جو ہے قول کے مخالف نہیں ہے اور اس کے خلاف میں اگر قول نہیں ہے تو وہ قول اور وہ فعل یہ دونوں میں جب تضاد نہیں ہے تو وہ عمل قابل حجت ہے. اس کو دلیل کے طور پہ مانتا ہے. تو اسی طرح پھر بنوں گا دوست آپ جانتے ہیں کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ ابھی جیسا آپ نے سوچ سماپ مانا کہ ایک حدیث لکھنے سے پہلے اصول پر جو رکعت نفل پڑھتے پھر اس کے بعد حدیث لکھا. کیا آپ نے اس کے اپنے غور کیا کہ صحابہ یہ حدیث کا سلسلہ تو صحابہ سے شروع ہوتا ہے؟ جب کیا کوئی یہ کہا امام بخاری پہ کوئی اعتراض کیا تھا کہ حضرت ابوبکر سے بڑھ کے آپ ہیں، حضرت عمر سے بڑھ کر ہیں، حضرت عثمان سے بڑھ کر ہیں، علی سے بڑھ کر ہیں؟ کبھی انہوں نے حدیث بیان کرتے نہ وضو کیا نہ غسل کیا نہ نماز پڑھی، آپ جو ہے یہ عمل کیوں کی؟ کسی نے دیکھا تھا حالانکہ امام بخاری سے ثابت ہے کہ انہوں نے ایسا عمل کیا. تو کوئی بدعت کا الزام لگانے والا یہ نہیں بول سکتا کہ امام بخاری بدعت کیوں اختیار کیے، جبکہ احادیث کے ذریعے رد بدعت کر رہے ہیں. جب رد بدعت کر رہے ہیں تو پھر یہ بدعت کیوں اختیار کیے؟ امام بخاری بتاتے ہیں سن اپنے عمل سے بتاتے ہیں تعظیم کی کوئی حد نہیں، محبت کی کوئی حد نہیں. محبت جو آپ یہ بتا سکتے ہو محبت یہاں تک ہے اس سے آگے نہیں، تعظیم یہاں تک ہے اس سے آگے نہیں. تعظیم کا یہ طریقہ اس کے خلاف اور کوئی طریقہ نہیں. صرف حد کی حد تک ہے کہ فرق مراتب نہ آئے، محبت اور تعظیم میں فرق مراتب نہ آنے پائے اس حد تک ہی حد ہے. ناکافی اس کا کوئی طریقہ نامتعین ہے نہ اور کسی طریقے سے اس کی کوئی حد نہیں. یہ بتا اب رہا یہ آپ کا پڑھنا ہے تو بولے کہتے بھائی امام بخاری سے غلطی ہوئی جو بولتے بولتے کہ امام بخاری نے کیسا کیا. اس کے لیے امام بخاری جو ہے یا تو احادیث کے حافظ یا تو احادیث آپ کے علم میں ان کے پیش نظر یہ بھی حدیث کہ حضور پاک علیہ السلام السلام کے دندان مبارک جو ہے ان کے بہت سے شہید احادیث سے ثابت ہے، سیرت سے تاریخ سے سب سے ثابت ہے. لیکن وہاں موجود جو صحابہ تھے آپ کے اہل بیت اہل خاندان بھی تھے، کیا کسی سے یہ ثابت ہے کہ کسی نے اپنا اقدام توڑا؟
نہیں تھا. پھر آپ یہ روایت قدم پڑھتے ہیں کہ حضرت اویس کے فرمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب اس کی ابتدا ہوئی تو انہوں نے اپنے دانت کو تو وہاں کو یہ طرح دے نہیں کیا. کیا ان صحابہ سے بڑھ کر حضرت بھائی سے بڑھ کر ان کو محبت کی؟ کسی نے کہا تو اسی طرح کہ یہ عمل یہ بڑھتا رہا ہے کہ عبادات کا فائدہ مقرر ہے. فقہاء انہی روایتوں کو لے کر محدثین انہی روایتوں کو لے کر یہ فائدہ بناتے ہیں کہ یاد رکھ عبادت کا فائدہ مقرر ہے, محبت کا فائدہ مقرر ہے. عبادت میں نماز جیسا پڑھنا ویسے ہی پڑھنا پڑے گا, روزہ جیسا رکھنا ویسے ہی رکھنا پڑے گا. وہاں یہ نہیں کر سکتا کہ نہیں میں جمع سورہ پہلے پڑھتا ہوں, سورہ پاتے بعد میں پڑھتا ہوں, یہ پڑھ کر کیا وہ پڑھ کر نہیں پڑھ سکتا. ہاں ویسے ہی کرنا. محبت, محبت کا طریقہ, محبت کے اصول ہی اور ہاں کوئی سادہ متعین نہیں, وہ جذبات وارت نہیں, وہ اظہار عقیدت ہے. اظہار عقیدت کے لیے کوئی سادہ مقرر نہیں ہے, بلکہ عشق اور محبت اپنے والے کے اوپر چھوڑ دیا گیا تو اپنی حیثیت سے اپنے طاقت کے مطابق جس طرح سے بھی محبت کا اظہار کر سکتا ہے کر سکتا ہے. امام بخاری کے ان تمام افعال سے, ان تمام جو ہے عملی زندگی سے ہم کو یہی ثابت ہو رہا ہے کہ عشق و محبت کیا چیز ہے. بدعت کس کو کہتے ہیں؟ اس میں محبت میں بدعت نہیں آتی, اس کو محبت کے بغیر نہیں آتی. محبت جو ہے ایک غلط چیز ہے, عبادت غلط ہے, اصول احکام غلط ہے. احکام میں آ سکتی ہے, عبادتوں میں آ سکتی ہے, محبت میں نہیں. اس وجہ سے امام بخاری غسل بھی کر رہے ہیں, نفل بھی پڑھ رہے ہیں, استخارہ بھی کر رہے ہیں اور ڈر رہے ہیں. اسی طرح حضرت شیخ الاسلام علیہ الرحمٰن نے اپنی کتاب الکلام المرحوم میں موضوع حدیث سے متعلق تفصیلی بحث کرتے ہوئے دیکھتے کہ محدثین کے پاس ان کے اپنے اصول کے لحاظ سے, ان کے اپنے خاتے کے لحاظ سے کوئی حدیث ضعیف ہو سکتی, کوئی حدیث موضوع کی ہو سکتی, لیکن بعض وہ اللہ والے جن کو رات حضور پاک علیہ السلام سے نسبت ہے اور استفادے کا شرف ہے, تو وہ اگر وہ اپنے اس منزل میں رات سماعت کر رہے ہیں تو ان کی نظر میں وہ روایت اب ضعیف نہیں ہوگی. ظاہری طور پر اصول کے لحاظ سے ہے, لیکن اگر باطنی طور پر وہ روایت اب ضعیف نہیں رہتی. لیکن شریف نے پیدا کرنا جیسا پر کہ خواب حریف کا اس وقت تک عزت ہوتا ہے جب تک کہ وہ خلاف شکر نہ, اگر ایسا محسوس ہو تو اس کے ذات کے ساتھ خاص ہو. جب دیکھا ہے اس کے کچھ ذات کے ساتھ خاص ہوگا عام ہو سکتے, کیونکہ اگر اس کو عام کر دیا جائے تو نئے مسئلہ. اس طرح سے میں دوست ہوں امام بخاری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اتنے لاکھ حادث میں سے انتخاب کرنا یہ تب علماء کے بیان بحث کرتے ہیں اس میں کہ اس کے لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو جو ہے امام بخاری کو جتنے صحیح احادیث یاد تھے چھ لاکھ سات لاکھ, اور اس میں سے آپ جو ہے چھ لاکھ یا سات لاکھ جب انتخاب کیے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ایک فیصد آپ انتخاب کیے, پھر 99% کا. اور یہ بھی نہیں بولے کہ وہ 99% جو ہے ضعیف سے چھوڑا, موضوع سے چھوڑا, یہ بھی نہیں.
بول رہے ہیں یہ چھ دار کرتان کا صحیح آج ہی سے آتے ہیں مجھے اس وجہ سے میری انکسار ہوئے تو اس وجہ سے انہوں نے کہ بخاری میں کسی روایت کا آنا وہ صحیح صحت کی دلیل ضرور ہے لیکن بخاری میں کسی روایت کا نہیں آنا یہ عدم صحت کی دلیل نہیں تو یہ بخاری میں نہیں ہے لہٰذا غیر صحت کی دلیل نہیں تو یہاں یہ بول سکتے ہیں کہ بخاری میں روایت ہے اسے لیکن بخاری میں روایت نہیں آنے کی وجہ سے غیر صحت کو یہ نہیں اس کو مجھے فائدہ نہیں بنا اب اسی طرح امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ یہ محدثین کا جو زمانہ ابھی جیسے آپ نے سماعت فرمایا کہ امام بخاری کی پیدائش 154 ہجری 154 ہجری کا مطلب یہ ہوا کہ صحابہ کا زمانہ تو بہت ہی قریب ہو تابعین کا بھی زمانہ نہیں بلکہ امام بخاری کو تبع تابعین میں بھی شامل نہیں امام محدثین کا جو زمانہ ہے وہ تابعین کا بھی نہیں ہے تبع تابعین کا بھی نہیں پھر اللہ کے اس دن ہے اللہ نے ارشاد فرمایا اليوم اكملت لكم دينكم کہ میں آج تمہارے دین کو مکمل اور جگہ جو فرما کہ ہم ہی نے اس کو نازل کیا اور ہمیں اس کی حفاظت کرنے والا یہ جو کیا ہم ظاہری طور پر یہ سمجھتے ہیں ظاہری طور پر یہ گمان کرتے ہیں کہ صاحب یہ حافظوں کی جماعت پیدا کیا اور ان کے ذریعے حفاظت ہو قاریوں کی جماعت پیدا کیا ان کے ذریعے خیرات کی حفاظت ہو علماء کی جماعت پیدا کیا اس کے ذریعے سے یہ مانی مسائل کی حفاظت ہو صوفیاء کی جماعت کو پیدا کیا یہ جو ہے اس کے اسرار و معارف کی حفاظت ہو رہی ہے یہ پھر یہ احادیث کے بارے میں دیکھیے حقیقت یہ نقطۂ نظر سے دیکھا ہے یہی معلوم ہوتا کہ چونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے حبیب پاک علیہ الصلاۃ والسلام کو آخری نبی بنا کر اور آپ کے بعد کوئی نبی آنے والے نہیں ہے کوئی کتاب آنے والی نہیں ہے کوئی حدیث آنے والی نہیں ہے تو اس کی حفاظت کون کرے اس کی حفاظت خود خالص نے اپنے دی اللہ خود اس کو محافظ اب اسباب کے طور پر کہ جماعتوں کو پیدا کرتا قاریوں کو پیدا کرتا حافظوں کو پیدا کرتا علماء کو پیدا یہ اسباب ہے کیوں کہ خدا کی قدرت یہ ہے کہ وہ بغیر سبب کے بھی کر سکتا ہے سبب کے دیکھے بھی کر سکتا ہے لیکن دنیا کے بتانے کے لیے دنیا کے سامنے اس کو وسعت دینے کے لیے سبب کرتا ہے ورنہ اس کی قدرت سبب ہی ہوتا ہے اسی وجہ سے آپ دیکھتے ہیں کہ آیت کریمہ صحابہ کو معلوم کی جان اللہ حافظ لیکن حضرت عمر کے دل میں خیال میں یہ بات کیوں آئی کہ اگر حضرت صحابہ شہید ہوتے جائیں تو کہیں قرآن جو ہے نافذ ہو قرآن میں انتشا نہ کرتا ہو تو اس لیے آپ نے حضرت ابوبکر صدیق سے جو ہے خواہش کی کہ اس کی جمع اور ترتیب ہوگی کہ یہ اسباب کے طور پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ کے دل میں یہ بات آئی اور وہ چیز کہ تحریک کے طور پہ پیدا ہوئی اور اس کو قبول کیا لیکن جس طرح جمع قرآن کے بارے میں یہ خیال پیدا ہوا یہ تحریک پیدا ہوئی صحابہ کرام میں سے کسی صحابی کے خیال میں جمع احادیث کا جو ہے کوئی ذکر نہیں کہ قرآن احادیث کو جمع کرو کیوں کہ احادیث کی ضرورت نہیں تھی کیونکہ آپ کی دین کی بنیاد ایک کتاب ہو کتاب ہو سنت جیسے کتاب کی حفاظت ہے ویسے سنت کی بھی حفاظت ہے
کسی چیز کی ایجاد اس کی ضرورت کی نہ ہو. یہ مقصد نہیں ہے کہ صحابہ حفاظت سنت میں جو ہے کوتاہی کرنے والے ایسا نہیں, بلکہ صحابہ کو حفاظت سنت میں سب سے زیادہ شدید. اگر کوئی ایک لفظ کی ایک چیز بھی خلاف سنت دیکھتے تو بڑا جو بڑھ ہو جاتے. چنانچہ اپنے آپ کو پڑھے ہیں کہ ایک حقیق دارانے پر باپ نے ہاتھ ایسا جیسا واضح کر کے ایسا ہاتھا پھیلا دے ہوئے تو ویسا خطبہ دینے لگے. پھر دوسروں نے اعتراض کیا کہ حضور پاک علیہ السلام نے کبھی اپنے خطبے میں ایسا عمل نہیں کیا, تم کہہ سکتے. حالانکہ وہ فطری طور پہ کر رہے تھے, جذباتی طور پہ, لیکن انہوں نے اس کو کہا تھا یہ خلاف سنت. تو اتنی حفاظت کرنے والے, اتنے شدت سے سنت کو جو ہے کافی رکھنے والے, کیا ان کے دل میں کیا کر رہی ہے کہ حفاظت سنت ہو سکتا ہے کہ سن قرآن مجید کے لیے تواتر شرط. اگر اس کے اندر تواتر کی خوبی نہ آئے تو سابقہ کتابیں جیسا تحریف شدہ ہو گئی کہ خدا نہ خاصہ دین ہماری کتاب بھی ویسی نہ بن جائے. اس وجہ سے سب سے پہلا خیال آیا کہ جو ہے تحریف سے بچانا, ضائع ہونے سے بچانا ہے تو جب ہے قرآن پر, اسی سے ہم اس کی بات کر سکتے ہیں. اب رہا پھر اسی طرح جمع احادیث, تو انہوں نے محسوس کیا کہ صحابہ کا دور ہے, صحابہ کے بارے میں یہ عقیدہ مسلم ہو گیا, صحابہ کو کل ہم حضور, صحابہ سب کے سب عادل ہیں, وہاں ان کے بارے میں فسق و فجور کا جھوٹ کا کوئی گمان نہیں تھی. تو اب حفاظت کی سبھی حافظ ہیں, سبھی حفاظت کرنے والے ہیں, اور حدیث کے لیے شرط نہیں ہے کہ رما تواتر ہو. تواتر والی حدیث کو تو اعلیٰ ہے ضرور, لیکن ہر حدیث کے لیے تواتر شرط نہیں, بس اس کی صحت کا ہے. حدیث کے لیے اس کی صحت کا ہے, اور صحت کے لیے راوی کا عادل ہونا کا ہے, اور صحابہ سب سے کم عادل. تو اس لحاظ سے وہ یہ محسوس کیے کہ لاکھوں صحابہ ہیں, کہ جب لاکھوں صحابہ عادل ہیں اور ان کی روایت قابل قبول ہے تو پھر یہ شرط لگانے یا یہ جو اس کی جمع بندی کرنے کی ضرورت ہے, اس لیے انہوں نے اس کی طور پر. لیکن جب زمانے لوگوں سے دور ہوتا گیا تو آپ پڑھیں کہ لوگوں کے اندر خرابی آئی, اس کو حضور کی کیفیت آنے لگی, جھوٹ کیسا ہوئی اور لوگ حاصل حافظ بھی آنے لگا. تو اس ضرورت کی بنا پر محدثین کی جواب کرنا پڑتا ہے کہ دیکھو اب زمانے میں خرابی پیدا ہو رہی ہے, سنت کی حفاظت کے لیے تم لوگ کہہ رہے ہیں. حالانکہ 200 سال کے بعد یہ عمل شروع ہوا, اس سے پہلے ٹھیک بھی تھا لیکن اس سے پہلے کیوں یہ ضرورت کی بنا پر, ضرورت کی بنا پر اس کا یہ عمل کیا. اور امام بخاری دیگر محدثین کے مقابلے میں زیادہ سخت شرائط ہے, تو جن کے شرائط جتنے زیادہ سخت ہیں ان کے پاس روایت بھی اتنی ہی صحت کے ساتھ ہے. تو اس طرح سے جو ہے آج دنیا والے یہ اعتراض کرتے ہیں کہ جب یہ احادیث کا کام 2 صدی کے بعد ہوا تو اس پر کیا اعتماد کیا جا سکتا. جمع کا کام شروع ہونا 200 سال کے بعد ہوا ہوں گا, لیکن حدیث کا تسلسل تو ختم نہیں ہوا. ہاں یہ تو ثابت کرو کہ حضور پاک علیہ السلام کے ورثہ کے بعد صحابہ میں حدیث نہیں تھی, تابعین میں حدیث نہیں تھی, تابعین میں حدیث کا رواج نہیں تھا. تو اگر یہ تم ثابت کر سکتے ہیں تو پھر تمہارا اعتراض صحیح ہو سکتا ہے کہ جب یہ تینوں زمانے تذکر حدیث سے خالی ہیں, اجتماع حدیث سے خالی ہیں, تو 200 سال کے بعد کیسا یہ اس صورت میں. لیکن جب اجتماع تسلسل سے جاری ہے
اس میں شیطان نہیں ہے تو کتابی شکل دے دیں گے ایک نئی شکل میں اس کو جمع کرنے میں کوئی گرفت آ گیا تسلسل ختم ہو تو وہاں اعتراض کر سکتا ہے تسلسل جب جاری ہے تو وہاں اعتراض نہیں ہو سکتا یہ ہمارے شاعری کو ہم پھر اسی طرح عجیب طلبا جانتے ہیں کہ آج کے پرفتن دور میں قرآن مجید پر بھی اعتراض ہو رہا ہے احادیث شریفہ پر تو بہت زمانے سے ہو رہا ہے تمہارے اس بخاری مسلم و فلاں یہ کتابیں پڑھنے کا مقصد صرف جو ہے ترجمہ کر دینا یا اپنے آپ کو جو ہے عالم پہچانا نہیں آپ کے پڑھنے اور پڑھانے کا مقصد یہ ہے اس کی حفاظت کلمات کے ذریعے کی ہو مضامین کے ساتھ کی ہو عقائد کے ساتھ کی ہو اور دوسروں کے اعتراضات کے جواب کے ساتھ کہ اس پر جبکہ جو اعتراض کر رہے ہیں اس کا جواب بھی آپ کو دینا اب دشمن جو اعتراض کر رہے ہیں کہ کسی حدیث کو دیے یہ حدیث کیسا یہ اس کا اعتراض اس کے نکاح کے اعتراض آج کل دشمن یہ چاہتا ہے کہ سب سے پہلے محدثین سے ان کی کتابوں سے اعتماد لوٹایا جائے مسلمانوں کی جو واپس کری ان کا جو یقین ہے ان کا جو اعتماد ہے وہ اعتماد ہوتا ہے جب اعتماد ہٹ جائے گا تو ہمارا دین ناقص ہوگا کیونکہ سارا دار و مدار اپنی دفعہ ان کے نقطۂ نظر سے یہ کہا جائے کہ سارا کا سارا دین کا دار و مدار کتاب پر آج اس پر تو جب یہ نظریہ خارج ہو جائے گا تو آپ حدیث سے جب ہٹا دیا جائے گا اور حدیث کے اہمیت کفایت اور اس کی حجت سے آپ ہٹا دیا جائے گا اس کی شرعی حیثیت سے آپ ہٹا دیا جائے گا تو آپ خود غور کیجیے کیا ہمارا دین باقی رہ سکتا ہے تو اب پھر نظریہ کیا لکھے گا اب یہ بولیں گے کہ اقیم الصلاۃ یا قرآن جب جمعہ تھوڑا جو پڑھنا پڑھو کبھی دو پڑھ لو کبھی تین پڑھ لو کبھی چار پڑھ لو پڑھ لو کیونکہ قرآن میں تو نہیں آیا کہ ظہر کے لیے یہ پڑھو اصل کو یہ پڑھو تو فلاں یہ پڑھو جب جمعہ جب موقع پڑھو پھر اسی طرح اور بہت سارے مسئلہ زکات دینا ہے تو قرآن میں تو نہیں آیا کہ اتنی تھوڑی سونا ہے پھر اتنی چاندی ہے مجھے وہ پڑھا ہے پھر یہ ساری چیزیں تو تفصیلات بھاری جب حدیث سے آپ کا اعتماد ہٹ جائے گا آیا پاکستان پانچ روپئے جو لگا تھا تو یہ سازشیں اس طرح سے جو ہے اور وہ دے رہیں گے تو آپ کا کام ہے کہ اس کو جو ہے مقدر طور پر استعمال کریں اپنے دین کا اظہار کریں پھر اسی طرح جو ہے آپ حدیث میں پڑھ کر کہ محدثین جو ہے راویوں کے خلاف سخت الفاظ دجال کذاب وزا فلا کر کیوں جب کہ شریعت میں کسی کی عزت دیا نہیں اس کی عزت نہیں لیکن آپ پڑھ کہ جہاں اس آدمی سے دین میں بگاڑ اور پہنچا جاتا ہے اس کا احترام نہیں کیا جاتا اگر اس کا احترام کیا جائے گا تو دین کا احترام پہلے دین ہے تو سب باقی تو اس وجہ سے دین کی عظمت کو باقی رکھنا وہاں شخصیت سے بحث نہیں کرنا وہ کسی شخصیت سے بحث دین کی حفاظت کے ساتھ دین کی عظمت کے ساتھ یہ کرتا ہے کہ جھوٹا اس کی بات مت سنو یہ کذاب ہے اس کی بات قبول مت کرو یہ جو ہے وزا ہے اس کی طرف تو مت کرو یہ کیوں کرو اپنی ذات کے لیے اپنے فائدے کے لیے اپنے مقصد کے لیے دین کے پاس تو اس طرح سے محدثین کا جو طریقہ ہے محدثین کے جو اصول ہیں اور وہ سب کے سب بنیادی طور پر شریعت کو طاقت ہے کوئی خلاف شریعت انہوں نے کوئی فائدہ نہیں بنا کوئی انہوں نے خلاف شریعت کوئی اصول نہیں بنا اور کوئی بھی
اللہ کے شریف انہوں نے شرح کیا یہ اب رہا ہے اب آپ کی آپ کی جو حقیقت آپ کے حقیقت تو یہ کتاب الطبیب ہے سب سے آخر کی کتاب الطبیب آپ پڑھ چکے ہیں کہ سب سے پہلے جو ہے باب بدو وہی پڑھے اس کی وجہ جس نے ابھی آپ کو بتا دی ہے کہ ان کے نبوت رسالت کا جو ہے معیار ہمارے پاس کیا ہے نبوت رسالت کا معیار دار و مدار ہمارے پاس کسی زمان کے اوپر نہیں کسی قبیلے کے اوپر نہیں کسی اور طبقے کے اوپر نہیں رسالت نبوت کا سارا دار و مدار وہی پر وہی ہی نبی کا میرے حق کا وہ یہ ہے رفیع کوئی جماعت دے کے کس کو نبی نہیں ہو کوئی قوم اپنا امیر بنا سکتی نبی نہیں ہو نبی بنانا رسول بنانا یہ اللہ کا کام یہ اللہ کا قدرت کے سوا کوئی کسی کو نبی اور رسول نہیں بنا سکتا کتنے بھی مطالب کرتے تو اور نبی نبوت رسالت کی بنیاد ہو تو دین کا آغاز وہاں سے کہ دین کسی کے خیال کا نام نہیں ہے دین کسی جماعت کے فلسفے کا نام نہیں ہے دین کسی جماعت کے قوم کے رسم و رواج کا نام نہیں ہے دین کی بنیاد جو ہے کتاب و سنت ہے اور کتاب و سنت کا دار و مدار ہے یہ پتہ اب اس کے بعد پھر کتاب و تحقیق لائے تو اس لیے اس کا مقصد ہے ہمارے شاعری کے بے شمار تشیہ بتاتے ہیں کہ خاتمہ بالخیر تو خاتمہ بالخیر کس پہ ہوتا ہو جو توحید خالص ہے تو توحید خالص میں نبوت رسالت اور جو چھ چیزیں جو ایمان مفصل کر کے چیزیں غیر کی گئی وہ سب کے سب اس کا توحید کا مطلب یہ نہیں ہے کہ رسالت کی ضرورت نہیں ہے نبوت کی ضرورت نہیں ہے قیامت کی ضرورت نہیں ہے ایمان مفصل میں جتنی چیزیں ذکر کی گئیں وہ سب توحید کے دل میں آئیں اس وجہ سے سارے تفصیلات کے بجائے دونوں مختصر بنا کرتا ہوں اور کتاب نام تو رکھے کتاب کا اور اس بارے میں جتنے گمراہ فرقے تھے ان سب کا نظر رکھ گیا کسی سے کسی روایت سے کسی کا رکھ کسی روایت سے کسی کا رکھ اس طرح مختلف عادیش کے ذریعے انہوں نے پھر خواہر باطلہ کا رد کیا کتاب کر دیا اب اس میں آخر میں جو بات میزان کا جو رد ہے یہاں بھی ایک رد ہے کیونکہ آپ پڑھے ہیں کہ معتزلہ وغیرہ جو پھر سے پیدا ہوئے تھے اس زمانے میں جو ہے میزان کا وزن اعمال کا انکار شروع ہوا اور یہ اپنی جیسے دی جا رہی تھی کہ وزن جو ہے آپ کے مادی چیز کا ہوتا غیر مادی چیز کا وزن نہیں ہوتا اس سے پہلے بھی بتایا ہوں جیسے عطر کا وزن ہو سکتا ہے خوشبو کا وزن نہیں تو آدمی کا وزن ہو سکتا ہے یہ عمل کا وزن کیسے ہوتا ہے لہذا یہ عقیدہ غلط ہے اہل سنت جماعت یہ گمراہ ہے لیکن اہل سنت جماعت کے اس زمانے کے علماء محدثین سب نے کہا دیا کہ ہمارا دین عقل کے لیے ہمارا دین وحی پر کتاب و سنت پر تو بنا ایمان کا مطلب یہ ہے کہ ہم جو بات ہماری عقل میں آئے اس کو بھی ماننا اور جو بات ہماری عقل میں نہ آئے اس کو بھی ماننا یہی ماننا کہ ہماری عقل میں آتا ہے تو ہم مانیں گے ہماری عقل میں نہیں آتا تو نہیں مانیں گے یہ ایمان اس کو ایمان جیسا کہ آپ نے ہر جگہ کا سیدھے سے دیتا ہوتا اللہ عنہ اس کا واقعہ سنو کہ جب حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام میرا تشریف لے گئے کہ بیت المقدس بھی گئے آسمانوں میں بھی تشریف لے گئے عرش الوضع کا تشریف لے گئے پھر آپ تشریف لائے تو ایک اپنی اعتبار سے ایک مادی اسباب کے اعتبار سے ایک مختصر سے وقت میں اتنا طویل سفر نہ ملا تو منافقوں کو موقع ملا کہ آج ہم
حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے خلاف ہتھیار کے طور پر اس کو بنا سکتے. تو سب سے پہلے انہوں نے حضرت ابوبکر صدیق سے کہا کہہ رہے ہیں اے ابوبکر صدیق، اے ابوبکر، کیا تم نے سنا ہے کہ تمہارے صاحب کیا کہہ رہے ہیں؟ آپ کیا؟ تو وہ کہہ رہے ہیں کہ رات کے کچھ حصے میں جو ہے مسجد اقصیٰ بھی گئے، آسمانوں کی بھی گئے، اشتہ بھی گئے، پھر واپس بھی آئے، کیا ہو سکتا ہے؟ حضرت ابوبکر صدیق نے یہ نہیں کہا اچھا میں جیسی کروں گا میں معلوم کروں گا، یہ کہا اگر یہ بات میرے حضور نے فرمائی ہے تو وہ سچ ہے، اس کو ہی مانو. اب کیا ہو سکتا؟ ہاں اصل کی وجہ سے نہیں ہو سکتا، نہیں اسباب کی وجہ سے نہیں ہو سکتا، کیوں کہ انہوں نے یہ تعبیر ہے کہ دنیاوی اسباب کے اعتبار سے جو چیز تمہارے لیے ناممکن ہے وہ نبی کے لیے ممکن. موجودہ کیسے کہ ناممکن اور ممکن تمہارے اپنے اختیارات کے لیے، تمہارے اپنے قدرت کے لحاظ سے ہو سکتا ہے، لیکن نبی کے جب ہولی کے لیے جو چیز تمہارے لیے ناممکن ہے ہولی کے لیے ممکن ہے تو پھر نبی کے لیے کیسا ممکن؟ یہ ایمان اسی ہوتا ہے. لیکن اب تو آپ سائنس کے ذریعے معلوم کر رہے ہیں کہ غیر دماغ کی چیز کا بھی حکم ہو سکتا ہے، تو سائنس اور پختہ کر رہے ہیں، تو اس لحاظ سے اس کا رد ہو رہا ہے. پھر اس کے بعد جو ہے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، یہ روایت آپ جو ہے بخاری شریف میں اور جگہ بھی پڑھ رہے ہیں. امام بخاری کی یہ بھی روایت ہے کہ جہاں شعر بدلتا ہے تو پھر روایت کو بڑھوا رہا ہے، کہیں ذرا مضبوط یا کوئی کلمہ بدلتا ہے تو پھر وہاں لاتا ہے. یہاں تین روایت میں انہوں اپنے تین اساتذہ سے روایت کی اور ان کے اپنے استاد سے ہٹ کر ماں باپ کے اوپر بھی جو شروع ہوتا ہے سو وہی ہے، لیکن وہاں پر صرف ان کے امام بخاری کے شروع پر اس وجہ سے تین جگہ ہے، یہاں گردا ہے، کتاب الشواذ میں گردا ہے اور پھر امام نزول میں گردا ہے، اس طرح سے تین جگہ کے روایت ہے اس کی وجہ. اب رہا یہ کلمات کی تقدیم و تاخیر میں بھی پڑھتے ہیں نفس مضمون میں، تو فرق نہیں، تو جب نفس مضمون میں کوئی فرق نہیں تو تعارف نہیں ہوا تقدیم و تاخیر سے کہ ہر نہیں، تو اس طرح سے بتایا گیا کہ خاتمہ بن خیر کے لیے ہمیشہ اللہ کا ذکر کرتے ہیں. یہ سوال ہے وہ ہندی سوال ہے، آپ پڑھ چکے ہیں ملا مبین میں سبحان اللہ کیفی کر چکے ہیں، قرآن مجید بھی ہے کہ کہیں لگا سبحان اللہ جیسا کیا نہیں، اور کئی جگہ آیا سبحان اللہ یہ باقی کو بتلاتا ہے اور اضافت کے ساتھ استعمال ہوتا ہے، یہ دو کوئی پیسے بھی افراد ہوتے ہیں اب اس کی یاد کر نظر ہوتی ہے. تو آج کا یہ سبب ہے جو بات کر رہا ہے کہ ایمان کی سلامتی کے لیے اللہ کا جیسا ارشاد ہے اس کو اللہ کا سب کہ اللہ کا ذکر اثر سے اب کثرت سے ذکر کرنا ہے تو بتایا گیا اس کا ایک طریقہ کہ سوال کرنا اور اس کے علاوہ اور جو بھی ذکر رہی ہے محدود نہیں کیا گیا کہ یہی پڑھتے رہو اس کا ذکر مت کرو، یہ اسی لیے اصل افضل الطبی قاعدہ ہے جب کا اور اسکار بھی بتتا ہے کہ اس کے بارے میں کتابیں چھپ چکی ہیں تو بتایا جاتا ہے کیونکہ امام بخاری کو یہ حمایت ملی اس لیے انہوں نے اس کا ذکر دوسری روایت سے اگر ملے گی ہیں تو ان کی اپنی مسجد سے مجھے کر دیا گیا کہ میرے پتا بچے صاحب کے ساتھ ہے قریب روایت میں ملے گا یہ تو دوسروں کی نقل اس کے اس بات سے دوسرے کی نقل نہیں فائدہ نہیں کہ کسی چیز کا احباب ہو تو اس کی وجہ سے دوسرے کی نقل نہیں پاپڑ کہ اس لحاظ سے سبحان اللہ ہو گئے ہم کی بھی سبحان اللہ عظیم کے اس بات سے دوسرے اسکار کی نقل نہیں تو یہ اب ذکر کے مختلف طریقے بتا رہے ہیں جو بھی آپ کی سہولت ہے جو بھی آپ کو پسند ہے یا جس چیز کو بھی آپ اپنی سہولت سے کر سکتے ہیں لیکن یہ حکم الہی کے کتاب میں اس کے مطابق میں ہے کہ جس اللہ کو ذکر کرنا یہ مقبولیت کے اندر ہے اور یہ ختمہ کے سائر ہونے کی ہے. اس طرح سے میں آپ نے ہم کو اس کتاب کے پڑھنے سمجھنے اور
اس کے معنی ہوتا ہے کہ جاننے کی ضرورت کرتا ہے اس کی حفاظت کی ضرورت کرتا ہے اس کو اپنی ہماری زندگی میں کیا ساری کرنا اور یہ کتاب کے کلام مقدس ہمارے لیے دنیا اور آخرت میں سب کے لیے نور کا جو ہے درجہ کرنے کا بھی جائے گا قسم کر دیا عزیز کے قائم کردہ اس جامع نظامیہ میں جیسا کہ روز اول سے ہی ختم بخاری کا اہتمام ہے اس مخطوطے میں بھی یہاں یہ لکھا ہوا ہے کہ یہ جو بزرگ تھے مخطوطے کو یہاں پر مرتب کر کے جامع نظامیہ کی لائبریری میں رکھوایا اس کی وجہ بھی یہی بیان کی ہے کہ یہاں جامع نظامیہ کے ختم بخاری کے موقع پر وہ حاضر ہوئے تھے اور اس موقع پر یہ دعا پڑھی گئی ہے تو لہٰذا اس سے یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ ختم بخاری کا بھی اہتمام شروع ہی سے ہے اور اس میں سن بھی لکھا ہوا ہے 1337 ہجری یعنی سیدی شیخ الاسلام 1336 ہجری میں وصال فرمائے اور 1337 ہجری میں یہ مخطوطہ لائبریری جامع نظامیہ کے اندر جو رکھا ہوا ہے اس کی یہ تاریخ بتائی جا رہی ہے ہم یہ باقی کا دعا پڑھ رہے ہیں اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أفضل صلواتك وعدد معلوماتك وبارك وسلم الحمد لله الكريم المنعم الذي لا تحصي نعمه الأعداء ولا يغجره مسائل السائلين ولا يبرمه إلحاح العباد ولا يمسك ما في خزائن رحمته الإعدام والنفاق وهو الله الذي لا إله إلا هو لا معطي لما منع ولا مانع لما أعطى من الخير والإمداد أحمده سبحانه وتعالى وهو بالحمد أولى وأحق وأشكره عز وعلا على ما جل من نعمائه ودق وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة صدق وحق وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله المبعوث إلى كافة الخلق اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول العظيم سيدنا محمد المخصوص بأشرف الأديان المنزل عليه في محكم كلامك القديم وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان وعلى آله وأصحابه المحافظين على اتباع سنته في السر والإعلام صلاة وسلاما يكونان سببا لتفريج الهموم وكشف الغموم وذهاب الأحزان ونسألك اللهم يا من لا يعلم قدره إلا هو ولا يبلغ صفته الباسطون ويا من أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون يا من لا يشغله شأن عن شأن ولا يشتبه عليه صوت بصوت ويا من يحيي العظام وهي رميم ويكسوها لحما بعد الموت كما وفقتنا لقراءة صحيح الإمام محمد بن إسماعيل البخاري في هذا المحل فضلا منك ومنا ويسرت لنا تلاوته مكملا أن توفقنا للعمل بما جاء فيه من المباعظ والأحكام وبما رواه الثقات عن رسولك عليه أفضل الصلاة والسلام وأن تجعله حجة لنا لا حجة علينا في هذه الدار وفي تلك الدار وتدر على من ألفه وكتبه وقرأه وسمعه سحائب رحمتك ورضوانك آناء الليل وأطراف النهار اللهم وفقنا للعمل بمحتوى عليه من أثر وخبر وآية ونبر اللهم به أبصارنا وبصائرنا لنفوز من بركاته بالنهاية واحفظنا من الوقوع في الشك والبهم والجهل والغفلة والندامة واجعله شاهدا لنا عند الحضور بين يديك يوم القيامة اللهم إنا نتوجه إليك بأوجه الشفعاء لديك وأكرم من أقسم في حقه عليك نبيك الطاهر النسب الكريم الحسب خير العجم والعرب سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب فنسألك اللهم ببلاغه عنك وقربه منك وجاهه المقبول لديك وسائر الأنبياء والمرسلين
وأهل بيت نبيك صلى الله عليه وسلم وصحابته أجمعين، وبما تلوناه مما اشتمل عليه صحيح الإمام محمد بن إسماعيل البخاري، وبمن ذكر فيه من الرجال أهل الخصوصية والفوز والإكرام، وبحملة الشريعة من علماء هذه الأمة، وبالأولياء والصالحين الذين منعتهم جزيل الإنعام، وبمن حضر هذا المجمع من مقبول الدعاء ومحقق الاستقامة، وبكل عبد أجبته من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة أن تكشف عنا البلاء والبباء والغلاء والأمراض والأسقام، وتزيل عنا الشكوى والأوهام. اللهم عمر بنا مناسلنا، ولا تهلكنا بسوء فعالنا، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث يا مغيث أغيثنا، يا مغيث أغيثنا، يا مغيث أغيثنا، ونتبسل إليك بكل من أقسمنا به عليك أن تنصر الإسلام والمسلمين، وتشيد قواعد هذا الدين بالتأييد والتمكين، وأن تعجل بالنصر والفتح المبين. اللهم وفقنا لقراءته كما تحب وترضى، اللهم ارزقنا العمل بما جاء فيه من المواعظ والأحكام. اللهم إنا نسألك ونتضرع إليك يا ربنا بجاه كتابك وبأصح الكتب بعد كتابك، ونتوسل إليك بالنبي الأمين وبسائر الأنبياء والمرسلين أن تنصر المسلمين على أعدائك أعداء الدين. اللهم انصرهم نصرا تعز به الدين وتنجد به بعدك، وكان حقا علينا نصر المؤمنين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم، واجعل في قلوبهم الإيمان والحكمة، وثبتهم على ملة رسولك، وأوزعهم أن يوفوا بعهدك الذي عاهدتهم عليه، وانصرهم على عدوك وعدوهم إلى الحق، وجعلنا منهم. اللهم انتصر لنا انتصارك لأحبابك على أعدائك. اللهم لا تمكن الأعداء لا فينا ولا منا، ولا تسلطهم علينا بذنوبنا. اللهم اقنا الأسوأ ولا تجعلنا محلا للبلوى. يا من أجاب سيدنا نوح في قومه، يا من نصر سيدنا إبراهيم على أعدائه، يا من رد سيدنا يوسف على سيدنا يعقوب، يا من كشف ضر سيدنا أيوب، يا من أجاب دعوة سيدنا زكريا، يا من قبل تسبيح سيدنا يونس بن متى. نسألك اللهم بأسرار أصحاب هذه الدعوات المستجابات أن تقبل ما به دعوناك، وأن تعطينا يا ربنا ما سألناك، أنجز لنا وعدك الذي وعدته لعبادك المؤمنين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، إن قطعت آمالنا وعزتك إلا منك، وخاب رجاؤنا وحقك إلا فيك. يا الله يا الله يا الله، إن أبطأت غارة الأرحام وابتعدت عنا فأسرع شيء غارة الله. يا غارة الله، جد السير مسرعة في حل عقدتنا. يا غارة الله، جد السير مسرعة في حل عقدتنا. يا غارة الله، جد السير مسرعة في حل عقدتنا. يا غارة الله، عادت العادون مجاروا ورجونا الله مجيرا، وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا، وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نسألك التوبة الصادقة والمغفرة الشاملة والمحبة الكاملة والخلة الصافية والمعرفة الواسعة والأنوار الساطعة والشفاعة القائمة والحجة البالغة والدرجة العالية، وفك وثاقنا من المعصية ورهاننا من النقمة بمواهب الفضل والمنة. اللهم إنه لم ينزل بلاء إلا بذنب،
ولم يشق الا بتوبه وهذه ايدينا اليك بالذنوب ونواصينا اليك بالتوبه فاكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك اللهم احفظنا من البلاء والامراض والاسقام واكشف عنا الغلاء واذل عنا الشكوك والاوهام اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مليئا غدقا مجللا سمحا طبقا دائما نافعا غير ضار اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين اللهم انبت لنا الزرع وادر لنا الضرع واسقنا من بركات السماء وانبت لنا من بركات الارض واكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك اللهم انا نستغفرك انك كنت غفارا فارسل السماء علينا مدرارا اللهم انا نعوذ بك من الذنوب التي توجب النقم ونعوذ بك من الذنوب التي تغير النعم ونعوذ بك من الذنوب التي تهدئ العصم ونعوذ بك من الذنوب التي تمنع غيث السماء ونعوذ بك من الذنوب التي تذل الأعز وتدلل الأعداء اللهم أصلح الإمام اللهم أصلح الإمام والأمة اللهم اغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومن أحسن إلينا ولأصحاب العقوق علينا ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفضائح ما ظهر منها وما بطن وجنبنا الفضائح ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واجعلنا شاكرين لنعمتك مثنين بها قابليها وأتمها علينا اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم أرخص أسعارنا وغزل أمطارنا واجعل هذه البلدة آمنة مطمئنة رخية وسائر بلاد المسلمين اللهم آمنا في أوطاننا اللهم آمنا في أوطاننا اللهم آمنا في أوطاننا ودمر من أرادنا بسوء اللهم اكتب السلامة والعافية علينا ولعبيدك الحجاج والغزاة والسفار والمسافرين والمسافرين في برك وبحرك من المسلمين أجمعين اللهم إن آمالنا إليك موقوفة وأكفنا من البسط إلى من سباك مكفوفة فأفيض علينا من سحائب معروفك المعروفة ولا تصرفنا إلا وهذه الشدة مصروفة اللهم إنا عبيدك ضعفاء وإن أسأنا متمسكون بأليال حلمك وإن جهلنا فاغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا اللهم إنا عبيدك المقصرون طامعون في ساعة جودك وكرمك يا ذا الجلال والإكرام فلا تردنا خائبين ولا عنا بجودك مطرودين اللهم إنا عبيدك الواقفون على أعدابك الخاضعون لعزة جنابك الطامعون في سبي بهي شرابك فلا تردنا على أعقابنا متذللين فلا تردنا على أعقابنا متذللين اللهم إنا دعوناك وإن أسأنا متمسكون بأليال علمك وإن جهلنا اللهم إنا دعوناك وإن أسأنا متمسكون بأليال علمك وإن جهلنا فاغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا عيبا إلا سترته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا كشفته ولا دينا إلا قضيته ولا ضالا إلا هديته ولا عينا إلا أغنيته ولا عجوبا إلا خذلته ولا عجوبا إلا خذلته وكفيته ولا صديقا إلا رحمته وكافيته ولا فسادا إلا أصلحته ولا مريضا إلا عافيته ولا غائبا إلا رددته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها فإنك تهدي السبيل وتجبر الكسير وتغني الفقير يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار
نعم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا تقبل منا الفاتحة. الله تعالى في شأن حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أفضل صلواتك وعدد معلوماتك وبارك وسلم. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أعل كلمة الإسلام يا أرحم الراحمين. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم أنقذ المسلمين تحت الأنقاض. اللهم أنقذ المسلمين الذين هم تحت الأنقاض في تركيا وسوريا يا الله يا رحمن ويا ذا الجلال والإكرام. اللهم ادفع عنهم الزلازل والفتن والوباء والمحن بجاه حبيبك سيد الأنبياء والمرسلين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا. اللهم اشف مرضاهم. اللهم داب جرحاهم. اللهم تقبل شهداءهم. اللهم إنا نتوسل إليك بصحيح البخاري وبكل صدر قرأناه وبكل حرف تلوناه وبمن رواه من الصحابة والتابعين والمحدثين والحفاظ المتقنين. اللهم افض علينا من بركاتهم. اللهم انفعنا بعلومهم وأنوارهم وافض علينا من فيوضهم وأسرارهم. اللهم بارك في أعمال مشائخنا الكرام وشيوخنا العظام. اللهم بارك في عمر شيخ الجامعة. اللهم متعه بطول بقائه. اللهم متعنا بطول بقائه. اللهم أدم علينا ذله بكل صحة وعافية وبكل سلامة تامة وعافية موفورة. اللهم تقبل ما قرأ إخواننا الدارسون من جميع الكتب الحديث الشريفة ومن علوم التفسير والفقه والأدب واللغة والعقائد والكلام. اللهم تقبله منا واجعله في ميزان حسناتنا. اللهم أفض علينا من فيوض مؤسسي الجامعة النظامية الغراء البيضاء. اللهم أفض علينا من فيوضه وانفعنا بعلومه وبركاته. اللهم انصر المسلمين في تركيا والشام. اللهم انصرهم يا رحيم يا رحمن. اللهم كما أرنا قدرتك أرنا رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم كما أريتنا قدرتك بالزلازل فأرنا رحمتك بدفع الزلازل ورفع الزلازل ورفع الوباء والوباء والبلاء والغلاء. يا الله اللهم ارحمنا. اللهم لم ينزل بلاء وزلازل إلا بسوء أعمالنا. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك فاغفر لنا ذنوبنا كلها دقها وجلها وأولها وآخرها وعلانيتها وسرها. اللهم ارحم المسلمين يا الله. اللهم انصر من آمن بك وبنبيك يا الله. اللهم انصر المسلمين نصرا مؤزرا. اللهم إنك وعدت ووعدك حق وقولك حق في كلامك المبين وكان حقا علينا نصر المؤمنين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم ارحمنا يا الله برحمتك التي وسعت كل شيء. اللهم إن حبيبنا أخبرنا رحمتك سبقت غضبك. اللهم بسر قول المصطفى المختار رحمتك سبقت غضبك. اللهم ارحمنا برحمة تغنينا برحمتك.
عنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم افتح لنا بالخير، واختم لنا بالخير، واجعل عواقب أمورنا بالخير. بيدك الخير، إنك على كل شيء قدير، وبالإجابة جدير، بجاه حبيبك البشير النذير استيراد المنير. صلى الله عليه وآله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.